السلام علیکم کیا حال ہے جی دوستو ٹھیک ہو طبیعت سے ٹھیک ہے میں محمد اجاز تواڈے تے یوٹیوب چینل چن مائی اللہ دے فضل و کرم نال تو سارے بھائی ٹھیک ہو سو تے اج دا اپنا مزدار ولاگ کریں پے شروع جڑے بھائی سارے چینل تے نویں ہیں سارے چینل کو ضرور سبسکرائب کرو تے لائک کرو گھنٹے بٹن کو ضرور دباؤ تے اج دا اپنا مزدار ولاگ کی دیکھنا شروع ماشاءاللہ دے دے پوسو پیچھے ہریالی ہریالی موسم بڑا وی اے پی بنیا کھڑے ماشاءاللہ دے دے پوسو اج 21 تاریخ ہے پئی تے انشاءاللہ اسا اج تھوک جڑا دسن والے ہیں پہلے بھی تھوک ایک ویڈیو بنا کے دسا سے کہ میلے دے بارے نور شاہ کلندر دربار ہے پئی اوتھے لگدا پیا میلہ تے انشاءاللہ او میلہ بہت قریب ہے بہت جلد آون والے تقریبا 4 دیوارا رہ چکے نا 21 تاریخ کے تے انشاءاللہ 26 تاریخ کو پہلی دیوار اسی پہلا بازار اسی میلے دا اسا کے دوستاں نال شیئر کروں جلدے ہیں تھوک اون ویڈیو تے تھوڑا سامان آیا نا تے اج جلدے میں دکھانے تھوک بھائی کتنا سامان آ چکا ہے کتنا آون والے تے انشاءاللہ کتنی دیر دے وچ میلہ کمپلیٹ سی انہیں چار دیواریں اندر تے انشاءاللہ دے دیاں جول کے تھوکو دکھانے سارا ماحول تھوڑے نال شیئر کرے سوں ساری ویڈیو نال جڑے رہسے ہن جول دے پاسا انشاءاللہ اگو تے اچھا جی دوستو فرینڈ جناب اسا پہنچ چکے ہیں دربار دے دربار دے کول گئے کھڑے ہیں تے اگو تے انٹری کرے پے میلے وچ تو میلہ سارا ماحول لکھا سی دے دے پہنچ اسا ہن دربار تے پہنچ چکے ہیں تے ایڈے سارا یار ہی کھڑے اسلام کا کیا حال ہے اسلام کیا حال ہے ٹھیک ہے جی طبیعت صحت پیٹ فاٹ ہے جی کیوں گزر دی بھی ٹھیک میلہ لگا پہ جی میلہ دیکھ سے جی ہاتھ لا ہاتھ ہاتھ یہ ساڈا یار ہے یہ ملانگے یہ تھے میلے میں ٹردا پھردا ہوتا ہے بیا طبیعت صحت ٹھیک چاہے تھے نا کیوں گزر دی بھی ٹھیک تھے اچھا تو جلے میں انشاءاللہ دربار دا وزٹ کرنا ہے دربار پچھلی واری تھا سیٹنگ کہنے تھے ہوں رنگ روگن اوکے رپورٹ ہے اگتے جلدے پہ انشاءاللہ سا اگتے ماحول لکھا سو اندروں دا وزٹ کروانے آتا ہوں ماشاءاللہ اندروں ڈیزے پاسو رنگ رو گن اوکے ٹھیک ہی ہوں اس بعد زبردست ماحول ہے اچھا جی دوستو دے دے پاسو ماشاءاللہ بڑا وی آئی پی ماحول ہے پنگوڑا وغیرہ وغیرہ دے دے پاسو جو لگ چکے ہیں اگتے جلے پہ مزید تھا اگتے دا وزٹ کروانے ہیں پنگوڑا ہون بس یہ چل رہا پہ بیڑا ہی نہیں تو ایسا بھی چڑھ سوں وزٹ کرے سوں بڑا ماحول ہو سی تو انل شیئر کرے پہ سارے چیزیں ان شاء اللہ سن اگتے جلے پہ یہ گلیاں وغیرہ لگ چکے ہیں مناری والا سسٹم جو ہے نا آ چکے دے دے بہت ماشاء اللہ بہت خوبصورتی ہے یار ساڈا ساڈے نال ودے ماشاء اللہ دیکھو ہوں جون دیوار تین میلہ ان شاء اللہ ہوں جلد 26 تاریخ ان شاء اللہ پورا سسٹم اوکے تھی ویسی تے میلہ چالو تھی ویسی بس پہلی گلی ہے ماشاء اللہ دوجی گلی دی ہے بانس صاف لگتے پین سیٹنگ تھی کو جیرو لگ چکے ہیں کو جیرو لگ جا پین دیکھو یہ جا جی ویلی پی تو ہوں سسٹم لگ ویسی گلی مناری سارا سسٹم ان شاء اللہ تقریبا کیا حال ہے ٹھیک انگوڑا ہوں چل رہا ویسا یوں لے تو اتنا وزٹ کرے سوں ابھی کہ اتنا چیخا نکل سن بال ہیں جلے چڑھ سن نہ ہوتے اچھا جو سو ماشاء اللہ ہوں سجو لے پہنچ تے تے ہمیں چل سی تو کوئی وزٹ کرے سوں سارا ماحول دے دے پوسا وہاں ہوں تے کچھ گئی بیٹھئے جیسا ہوں جن دے پہنچ ਮੁੰਡੇ ਦਿਖਾਈ ਤੇ ਬਾਲ ਅੱਛੀ ਕਾ ਨਿਕਲ ਸਕਦਾ ਸਾਰੇ ਟੈਟ ਬੈਠੇ ਹੋ ਨਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਹੌਲ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਅੱਛਾ ਜੀ ਦੋਸਤੋ ਦੇ ਦੇ ਪੋਸ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਹੌਲ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹੈ
اسان تے چنے کھنا بیڑے تے تو کوئی تو وزٹ کرے تو جلے چلیا والا تا چیکاں سنوا تو کو بال ہے اساں مگلو تے پہلے چڑھ آئے تے ہن بندے والے گھاٹن تا جا کر کے نہ تلو ٹکٹاں نبی عوام گیندے پیے چلاو یار بس ہن تھوڑی دیر تے چلائے سان والے بندے دے تے پوسٹ لے کھڑن ٹکٹاں دے بن اوتے آنے پین اے دے تے بندے نے گھاٹ تا جا کر والے نہیں چلنا نہیں چلن دے پیسے دیو اے تے سارے پیسے دے کے آئے کھڑوں بھی ایک جرے آن دے پنو آسن تے والا چل سی تو پیسے دے کے آئے جا تو کے ویر پائے سارا نہیں تو کتنے دیا ہے میں تری دیا تو تری دیا تو تو تری دیا تو مفتالی آ رہا ہے مفتالی آ رہی کھمبا ساتھ چلا یار جی دوستو ہوں سلاف لینا پہ یہ پوس استاد گیا کڑے تے ہن انشاءاللہ چلانا لے سوال اتھا کو میں عوام دے ریکشن نہیں کہ اساں جلے روسی عوام عوام تا جی چلاو ہی صحیح نہیں چلا رہا سا اے اے سٹارٹ جوڑنا لے اے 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 دل کی دھڑکنے تیز ہونے والی ہیں مگلو بیا جی سٹارٹ نہیں تھینا ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے چلا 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 بیٹری ڈاؤن ہے جی تھی ویسی ٹینشن نہ کن ہی ویسی جوانا دا کڑے تھی ویسی کوشش کرے دا پے چلی چلی سٹارٹ ہو گیا ہے اچھا دوستو پہلے دن آپ کو گھوڑا کے چل ان چلو تو کی تو وزٹ کر رہے سو جلے عوام روسی تک وال میری کہہ سا چل گئے ہوں وہ جی کھڑی پنگوڑا بھی چل چکا ہے بڑا ظالم پنگوڑا وہ زیادہ ڈر لگتا ہے جی اندر جنا ماحول گھٹ ہونے ان فل وی آئی پی ماحول ہونا ادو تو میں آپ ڈردا میں آپ ہی کہنے چڑھتا ہوں ان بعد دے پوس ماشاء اللہ زبردست ماحول ایڈو سارا سیٹنگ تھی چکی ہے ایڈو جڑا لکی رانی وغیرہ وغیرہ ایڈو کڑا کھائی پیو کپی چکی ہے دے پوس این جگہ
کھانا کھائی پئی او ہن کپی چکی ہے تا انشاءاللہ موت دا کو تے لکیراں دی جگہ تو کو جڑ کے وزٹ کروانا دوستو دے تے پوسو ماشاءاللہ اے پگوڑا دی ان دی سیٹنگ تھی بھی ماشاءاللہ ان دی بھی کال تو نہیں ساری سیٹنگ تھی اسی کہ اے دے پوسو ماشاءاللہ بڑا خوبصورت پگوڑا تے بہو لاجواب ہندو تے مکو اپ کو زیادہ ڈر لگ دے جے میں اپ ہی کہیں چڑھدا دے تے پوسو دوستو او تے تو نے بندے گئے بیٹھن تے انشاءاللہ ان دے تھوڑے جے ڈبے خالی رہ چکے ہیں اے پورے تھین والے چلسی تو کہ ماحول لکھے سو زبردست ماحول ہے اے دے پوسو کمال لیول دا ماحول ہے دوستو دے پاسو ماشاءاللہ جو سیٹنگ تھی بھی السلام علیکم چال ہے ٹھیک ہو تو بھی ایسے ٹھیک ہے آج سیٹنگ کریں ماشاءاللہ یہ دے پاسو سیٹنگ تھی بھی اور کچھ گلیاں جو رانیا میں پہنی جو سارا بھی سیٹنگ کریں پہ ایڈو کچھ گلیاں فیل بھی تھی چکے ہیں ماشاءاللہ یہ دے پاس زبردست نظام ہے اگر تو وزٹ کروانا ایڈو فوٹو چھکاؤن والی سیٹنگ مقصد ہے اپنی دکان کی سیٹنگ کریں پہن بھائی جانو نہیں سیٹنگ تھی چکی دکان کی تو کیا ہے بھائی جان ٹھیک ہو تو بھی ایسے ٹھیک دے دے پوسو ماشاء اللہ بہت خوبصورت چیز ہیں آسو پسند کرے سو 26 تاریخ کو پہلا بازار میلے دا تو اگے بھی دیشے سے ہونی دسنے پے یا دوست آونا ہوے دور دراز تو جتھو بھی ماشاء اللہ آؤ تو میلے وزٹ کرے تو بڑا زبردست نظام دوستو ماشاء اللہ دے پاؤ سو موت خود آسمان لانا پے کچھ لکھا بھی پے ایڈو کچھ سیٹنگ تھی لائن پہ محنت کریں پہ ان شاء اللہ تیار تھی ویسی ایڈو دے پاؤ سو کچھ سیٹنگ تھی چکی ہے تو ایک کار کھڑی ہے ماشاء اللہ دے پاؤ سو جی موت خود چلتی ہے ہیرو کار کھڑی ہے دے پاؤ سو ماشاء اللہ سیٹنگ چیک کرو ساتھ ان سیٹنگ کریں سیٹنگ تھی ویسے ان شاء اللہ سارا ماحول ہی ویسے کار چیک کرو تو یہ چلتی ہوں گی ویسٹ کا وزٹ کروانا تو دیکھو سو ماشاء اللہ کتنی پیاری گڈی ہے زبردست یہ ڈگی بھی ڈگی ہے سلنسر ہے یہ تو آواز آتی پی ہوتی ہے سلنسر میں تو یہ ہوتا ہی بھی کہیں مٹو یہ گڈی ہے کھڑی جی چلتی بچ یہ دیکھو سو ماشاء اللہ خوبصورت نظارہ ہے وہ بیڑا بھی چل چکا ہے یہ دیکھو سو ماشاء اللہ کتنا خوبصورت ماحول بنیا کھڑے کیویں چل رہا بھائی بالیں رڑاٹ آنے پہ اگتے سی جلدا تو اگتے نیڑے جل کے ماحول ہی ماشاء اللہ اچھا جی دوستو دے دے پوسو ماشاء اللہ بڑا خوبصورت ماحول ہے تے بالیں رڑاٹ چیک کرو روندے پانو اگے چڑھے ہوں روندے پان دے سپیڈ دیتی ہوں دوستو دے تو مٹھائی والی دکان ہے سیٹنگ وغیرہ سنی پی ہے پہلی دیوار جلا سے ویڈیو بنایا سے ایک دکان آئی کھڑی ہے تو آج دے تو ماشاء اللہ کتنے دکان آ چکے ہیں سیٹ اپ تھینا پہ ہر ہر دکان کی سیٹنگ تھی پی ماشاء اللہ دے تو ایڈو ہوٹل وغیرہ دونوں سیٹنگ تھی پی ہے ایک دو ٹرائی دو ہوٹل ایڈو بندے بنے ایک ادو بننا دے تو مٹھائی والی دکان ہے سیٹنگ تھی پی اور کچھ مٹھائی وغیرہ چالو بھی تھی چکی ہے چیک کرو تقریباً کل یا پرسوں لواری تو ساری سیٹنگ اوکے تھی ویسی سارا نظام مٹھائی سے ہی لگ ویسی دے دے پوسو گلیاں وغیرہ ایک دو تر چار پانچ چھ گلیاں بھی آ چکی ہیں مناری گلیاں سارا مٹھائی والا دکان ہے اگوتے بھی ہیں پیا وہ میں تو جل کے دکھانا ویڈیو السلام علیکم وعلیکم السلام کیا حال ہے سائی ٹھیک ہو دعائیں ابھی اسی ٹھیک ہے اللہ دی بڑی رحمت کیڑی جگہ تو آئے تو سائی وال دے سائی وال چیچا وتے سائی وال چیچا وتے سائی وال ماشاءاللہ بہت اچھی جلیبی مٹھائی وغیرہ وغیرہ سارا نظام نے کلون زبردست مٹھائی بنانے تو بڑی وی آئی پی ہوندی دے دے بہت ماشاءاللہ جلے آسرا ملے تو بھائی جان کو مٹھائی لازمی کھا کے ویسو بٹ ٹیسٹ کرے سو لازمی
اچھا جی دوستو فین جناب دے پاسو گھم گھما کے سا چکے ہیں ماشاءاللہ اپنے علاقے اپنے گھر تے ہوں تو بعد دے پاسو ماحول اج کیویں لگے تو میلے دا زبردست ماحول ہے انشاءاللہ 26 تاریخ جنا پہلا بازار اسی میلے دا اور وی آئی پی ماحول ہو سی سارے بھائی کوئی بھی اگر آمنا چاہے تو ماشاءاللہ تو اساں کے ولا بھی تو ایک بار وزٹ کروا دیتے میلے دا دے دے پوسو اگے کولو کتنا فرق پائے گا کتنا گلیاں وغیرہ سارے پنگوڑے سیٹنگ تھی چکی ہے انشاءاللہ 4 دن بعد فائنل میلہ لگ ویسی تے اور چل ویسی تو جڑے بھائی آمنا چاہن تو اساں ویلکم کریں پہ ماشاءاللہ آوے سو تو ان شاء اللہ ساکو بھی مل سو ضرور سارے ویورس جڑے آن چاہن والے ان ساکوں اتھا سو ان شاء اللہ مل سو صحیح تھوکوں تو انجوائےمنٹ کرے سو تو جے اگر ساڈا اج دا ولاگ تو اچھا لگا تو سارے ولاگ کو لازمی شیئر کرے سو لائک کرے سو سبسکرائب کرے سو سارے چینل کو لازمی سبسکرائب کرے سو تو ان شاء اللہ نویں ویڈیو نال مل سو تب تک کے لیے اللہ حافظ.